दोगे हमें मुल्को मुल्को मिलने के नहीं नायाब है हम। इन अल्फाज और जस्टिस साहब की यादों को मजीद फर्दर आगे जो है वो याद ताजा करने के लिए मैं हामिद खान साहब से दरख्वास्त करूंगी कि वो आए और कुछ अल्फाज जनाबी मोहतरम हामिद खान साहब। जनाब हाफिज अहमद डर साहब आसा जावेद इकबाल साहब जनाब एहसान भाई साहब और आज के बदरी और आज के इस मौके पर हाजिर ये हम सब के लिए एक इजाज की बात है कि हम यहाँ इकट्ठे हुए हैं अपने एक रुखसत हुए भाई की याद में उनके एक ताज़ियती इजलास के लिए। सैयद अफजल हैदर साहब उनसे मेरी तकरीबन 50 साल की रफाकत थी। हमारे बुजुर्ग थे वो बुनियादी तौर पर कंटेम्प्रेरी थे हमारे सीनियर्स के जिनमें आफिसर मंटो साहब के हम मौजूद हैं खुदा उनको लंबी जिंदगी दे और उनकी मौजूदगी से हमें बहुत बरकत और बहुत हौसला होता है जिस तरह से अफजल हैदर साहब इसी तरह उस उनमें हमारे अब्दुशकूर सलाम साहब भी उन्हीं में से शामिल थे जो बुनियादी तौर पर जिसको हम आज के दौर में हम प्रोफेशनल ग्रुप कहते हैं इनकी इब्तदा करने वालों में से अफजल हैदर साहब थे। मुझे उन्हीं की जबानी ये सारी बात पता चली थी कि ये तीन साथी थे जिन्होंने इब्तदा की थी इलेक्शन लड़ने की यंग लॉयर्स में से और सबसे पहले अफजल हैदर साहब ने 1960 में सेक्रेटरी लाहौर हाईकोर्ट बार एसोसिएशन का इलेक्शन लड़ा था और कामयाब हुए थे। डॉक्टर नसीम मुफ्तन शाह साहब के खिलाफ ये कामयाब हुए थे एक वोट से। उससे अगले साल 1961 में जनाब अब्दुशकूर सलाम साहब जो बाद में लाहौर हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस भी रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट के जज भी रहे हैं उन्होंने 1961 में इलेक्शन लड़ा था और वो कामयाब हुए थे। और उस इसी के बाद में आबिद मंटो साहब ने भी इलेक्शन लड़ा और ये दोनों तीनों ही लाहौर हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के मुख्तलिफ अवकात में सदूर रहे हैं। सन 71 में अब्दुशकूर सलाम साहब मुंतखब हुए थे लाहौर हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के सदर। सन 82 में आफिज मंटो साहब इलेक्ट हुए और सन 83 में जनाब सैयद अफजल हैदर साहब मुंतखब हुए थे। और ये तीन ही बुनियादी तौर पर इस ग्रुप की बुनियाद रखने वाले शख्सियात हैं। और हमारी खुशकिस्मती रही है कि सैयद अफजल हैदर साहब के साथ लंबा सफर रहा हमारा जिस तरह आफिज मंटो साहब के साथ हमारा सफर जारी है और अल्लाह करे जितना वक्त भी मिल सके क्योंकि बुनियादी तौर पर इन हमारे बुजुर्गों ने हमें चंद वैल्यूज सिखाई थी इकदार बताई थी कि हमारे प्रोफेशन की क्या इकदार होनी चाहिए। और हम सब उनके मजमून मिन्नत हैं जिनमें बाद में इजाफा हुआ और भी हमारे साथियों का जिसमें मरहूम आमिर रजा खान साहब थे सैयद और चौधरी मोहम्मद आरिफ साहब भी उसमें शामिल थे और भी चंद हमारे साथी थे बुजुर्ग थे जो उसका हिस्सा रहे हैं। और ये बुनियादी वैल्यूज हैं प्रोफेशन के जो इन्होंने इनका तारुफ करवाया था और सब प्रोफेशन को मुतारफ कराया था जिनमें तीन बुनियादी वैल्यूज का मैं हमेशा जिक्र करता हूँ वो हैं मेहनत दयानत और शराफत। क्योंकि वकील की पहचान इन तीन चीजों से होती है। वकील अच्छा वकील बनता है मेहनत की बुनियाद पर जिस तरह आपने देखा हमारे मंटो साहब हैं जिस तरह अफजल हैदर साहब थे और हमारे बुजुर्ग आमिर रजा साहब और दूसरे साहबान थे उन्होंने मेहनत से एक मकाम हासिल किया मेहनत से एक अच्छे वकील बने और एक अपना मकाम हासिल किया। उन्होंने कोई शॉर्टकट नहीं दिया। और मंटो साहब की एक बात मुझे हमेशा याद आती है और कहता कि वो खास ये कहा करते हैं
کہ کچھ وکیل امیر وکیل ہوتے ہیں, کچھ وکیل اچھے وکیل ہوتے ہیں, اور ضروری نہیں کہ اچھے وکیل امیر وکیل ہوں, اور ضروری نہیں کہ امیر وکیل اچھے وکیل ہوں. یہ بڑی اچھی بات ہمیشہ ہم نے مرنو صاحب سے سنی ہے, اور یہ بات بالکل درست ہے. کیونکہ امیر وکیل ہونے کے لیے محنت کی ضرورت نہیں ہوتی ہے, اچھے وکیل ہونے کے لیے محنت کی ضرورت ہوتی ہے. تو یہ ایک ان ہمارے بزرگوں کا, ان سب کا میسج ہے. اور اسی طرح سے انہی ویلیوز کو دوسری جو ویلیوز دیانتداری جو ہے, یعنی آپ جب آپ کے پاس کلائنٹ آتا ہے, مشورہ لیا جاتا ہے, وہ مشورہ ہمیشہ دیانتداری سے دینا چاہیے, درست دینا چاہیے, اس بات سے ابا ہو کے دینا چاہیے کہ یہ ہمارا پوٹینشلی کلائنٹ بنے گا کہ نہیں, بے شک نہ بنے, لیکن وہ مشورہ صحیح دینا جو ہے, دیانتداری سے دینا, یہ دوسری بنیادی ہے. شرافت, یعنی آپ عدالت میں جب پیش ہوتے ہیں تو آپ بالکل ایک ہمبل وکیل کی طرح پیش ہوتے ہیں. آپ نے وہاں گل گپاٹا, شور شرابہ, بدتمیزی, ہر حال پروفیشن میں صحیح فیصلے, جج ہر طرح کے ہوتے ہیں اور ہر طرح کے ہیں اور ہوتے رہیں گے. خاص طور پہ جب ہماری سلیکشن پروسیس اتنی ڈیفیکٹو ہے تو اچھے جج ملنا بڑا مشکل سا کام ہے, لیکن بہرحال ہم سمجھتے ہیں کہ جج جو بھی فیصلہ کرے اس کو قبول کر کے اس کے خلاف کوئی شور شرابہ یا کوئی دگا فساد نہ کیا جائے, بلکہ آپ قانون کے مطابق, لا کے مطابق آپ اس کی اپیل کریں. تو یہ وہ ویلیوز ہیں جو ہم نے اپنے بزرگوں سے سیکھی اور آپ تک ہم پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. ہمیں زیادہ وقت آپ کا نہیں لینا چاہتا, لیکن آخری بڑی جو ملاقاتیں رہی ہیں سید افضل حیدر صاحب سے, تو انہوں نے بتایا تھا کہ وہ اپنی یادداشتیں لکھ رہے ہیں, اور اس میں خاص طور پہ کیونکہ یہ ایک وٹنس بھی ہیں پارٹیشن کے دنوں کے, ان کے والد صاحب بھی ایکٹیوسٹ ہوتے تھے مسلم لیگ کے, یا آپ بھی تھے, اور بہت سارے جو واقعات ہیں ان کی ذاتی نالج میں تھے. تو وہ میں نے کہا, ہم سے ہمیشہ کہا تھا کہ آپ تحریر کیجیے گا, تو انہوں نے تحریر کیے ہیں, مجھے انہوں نے بتایا کہ ساری چیزوں میں تحریر کی ہے. بہرحال اس دن جس دن ان کا جنازہ تھا تو مجھے ان کی صاحبزادی سے ملاقات کا موقع ملا, جو ہمیشہ ان کو اسسٹ کرتی ہیں. تو میں نے اس سے پہلی بات یہ پوچھی تھی, بتائیے جو یادداشتیں لکھ رہے تھے کہ مکمل کر گئے ہیں, تو انہوں نے مجھے بتایا کہ ہاں مکمل کر گئے ہیں, بلکہ وہ پرنٹ پبلشر کے پاس غالباً انہوں نے نام بھی لیا پبلشر کا, سنگ بیر شاید ان کے پاس وہ ہے. تو اچھا ہی ہوتا کہ ان کی زندگی میں وہ چھپ جاتی, لیکن بہرحال وہ ہم سب کے لیے ایک ٹریجر ہے, ایک خزانہ ہے, اور جب چھپیں گی تو ان شاء اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے, پاکستان کے لیے, پاکستان پہ لکھنے والوں کے لیے, پاکستان کی آنے والی نسلوں کے لیے ایک طور پر ان کی گائیڈنس کے لیے, ان کی رہنمائی کے لیے ایک بہت اچھی کتاب ہوگی. اور میں یقینی طور پہ خدا نے مجھے موقع دیا تو ان شاء اللہ تعالیٰ بعد میں ہم اس کی رونمائی کرائیں گے ان کی چھپنے کے بعد, تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک ان اس کی رسائی پہنچ سکے, کیونکہ یہ ایک بہت بڑا ہمارے لیے سرمایہ ہے اور جو انہوں نے اپنی یادداشت سے چھوڑی ہے. ان الفاظ کے ساتھ میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, میڈم ناصرہ صاحب کا, کہ انہوں نے اب ذمہ داری سنبھالی ہے, اور ان کے ذمہ داری سنبھالنے سے مجھے یقین ہے کہ جو اس کالج میں بنیاد رکھی تھی اچھی تعلیم کی جناب سید افضل حیدر صاحب نے, ان کو میڈم ناصرہ صاحبہ آگے لے کے جائیں گی, جو کہ ایک بہت ہی خوشائند بات ہوگی, اور خوشائند بات ہے کہ اپنا وقت دے رہی ہیں ایک بڑے ہی اچھے اور تعلیمی مقاصد کے لیے. اس کے لیے میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. اس عمر میں انہوں نے قانون کی تعلیم پر اپنا وقت صرف کر رہی ہیں, اور یہ ہم سب کے لیے قابل فخر اچھی بات ہے.
और बस दुआ को कि अल्लाह सैयद अफजल हैदर साहब को अपनी बलाल का रहमत में रखे और उनकी दर्जात बुलंद करे और उनके खुशी।